السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں سب دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں اے بی نیچرل ہربل فارما کا شربت سفر جل پلس کی لونجی والا لایا ہوں۔ یہ شربت آپ کی صحت اور توانائی کے لیے بہترین ٹونک ہے۔ دوستو، اس پھل کی خوبیوں کو زعفران، کلونجی اور شہد کے ساتھ ملا کر تیار کیا گیا ہے، جو انسانی صحت کے لیے بہت ہی مفید ہے، جو دل دماغ کو طاقتور اور مضبوط بناتا ہے، روح حیوانی اور نفسانی کو فرت بخشتا ہے، جگر اور معدے کو تقویت دیتا ہے، جسم میں خون کی کمی کو پورا کرتا ہے، سانس کو خوشبودار بناتا ہے اور سینے سے بوجھ کو ختم کرتا ہے۔ اور اگر حاملہ خواتین کو تازہ پھل بھئی سفر جل کھلایا جائے تو یہ دل کی گھبراہٹ کے علاوہ بہت سی بیماریوں کو ٹھیک کرتا ہے اور اولاد کو حسین خوبصورت بناتا ہے۔ دل دماغ جسمانی کمزوریوں کو دور کرنے کے لیے بہت مفید سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، شربت سفر جل کمزور جسم کو صحت مند انسان کی شخصیت کو ابھارتا ہے، چہرے کے ڈینٹ دور کر کے حسن شباب چہرے کو پرکشش بناتا ہے، قبض، گیس، تیزابیت ختم کر کے بھوک بڑھاتا ہے، خون میں سرخ ذرات کا اضافہ کرتا ہے، ہڈیوں کی کمزوری، تمام جسمانی کمزوری، جوڑوں کے درد کو ختم کر کے پٹھوں کو طاقت دیتا ہے، مردوں کی ضائع شدہ قوت کو بحال کرتا ہے، دل کی گھبراہٹ، گھٹن، بوجھ، دل کی جھلی میں سوزش کو ختم کرتا ہے، دل کو مضبوط کرتا ہے، سر درد، سر کا بھاری پن، چکروں کی شکایت کو دور کر کے طبیعت کو بہتر بناتا ہے۔ دوستو، شربت سفر جل جگر کی سوزش کو ختم کرتا ہے، کالے پیلے یرکان کے لیے مفید ہے، دیمی، ریشہ، بلغم، نزلہ، زکام سے نجات دلا کر یادداشت کو تیز کرتا ہے، آنکھوں کے سیاہ حلقوں کو ختم کرتا ہے، گالوں پر شباب لاتا ہے۔ مرد، خواتین، بچے، بڑے سب اس شربت کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ دوستو، اس شربت کے اجزاء میں مروارید، مرجان، کلونجی، زعفران، جڑ سونف، تخم سونف، برگ سونف، تخم مکو، سندل سفید، بہیڑا، زیرہ سفید، دار چینی، خیارین، گل چریتا، جڑ چریتا، افسنتین، گل گوزبان، گل نیلوفر، گل سرخ، برگ گلو، کشتہ فولاد جامن، جڑ سنبل، زرشک شینی، لونگ، پستہ، مستگی رومی، شہد وغیرہ شامل ہے۔ دوستو، اس شربت کی قیمت 270 روپے ہے اور خواہش مند افراد اس نمبر پر رابطہ کر کے پارسل منگوا سکتے ہیں۔ دوستو، اگر چینل پر نئے ہیں تو پاک دیسی ہیلتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور اگر ویڈیو پسند ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ کل ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔